آج کل مسلمان بھی ہندوؤں اور عیسائیوں کی دیکھا دیکھی میں اپریل فول مناتے ہیں جس پر ان کا کوئی عقیدہ نہیں ہوتا وہ صرف ازراہ مذاق ایسا کرتے ہیں کیا ان پر کوئی حکم ہوگا اپریل فول 1 اپریل کو منایا جاتا ہے جس میں لوگوں کو بے وقوف بنایا جاتا ہے یا دھوکہ دیا جاتا ہے اور جھوٹ بولا جاتا ہے جھوٹ بولنا ناجائز و حرام ہے اور فریب دینا بھی ناجائز و حرام ہے اور کفار اور فساق و فجار کی موافقت یہ جدا ایک فعل ہے جو ممنوع ہے اس سے مسلمانوں کو پرہیز لازمی ہے